بسم اللہ الرحمن الرحیم. روایت میں ہے کہ ایک بار حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ابلیس سے دریافت کیا کہ اے شیطان، انسان کے کس عمل کی بنا پر تو اسے زیر کر لیتا ہے؟ اس پر شیطان نے عرض کیا، میں آپ کو تین باتوں سے خبردار کرنا چاہتا ہوں، جو کوئی بھی اس کو یاد رکھے گا وہ ضرور کامیاب رہے گا. نمبر ایک، ایک یہ کہ کسی اجنبی عورت کے ساتھ خلوت میں نہ رہے، ایک یہ کہ کسی اجنبی عورت کے ساتھ تنہائی میں نہ رہے. جب کوئی شخص کسی اجنبی عورت کے ساتھ تنہا ہوتا ہے تو میں انہیں فتنے میں مبتلا کرنے کے لیے خود پہنچتا ہوں، اپنے کسی چیلے کو نہیں بھیجتا، اور اس میں اکثر میں کامیاب ہی ہو کر رہتا ہوں. نمبر دو، دوسرے یہ کہ انسان تکبر کو نہ اپنائے، کیونکہ انسان کے دل میں تکبر، گھمنڈ ڈالنے میں خاص میرا ہی ہاتھ رہتا ہے، اس لیے اکثر لوگ تکبر کی برائی میں مبتلا ہیں اور تکبر دائی عذاب ہے نمبر تین، تیسری بات یہ کہ جب انسان وعدہ کرے تو پورا کرے، کیونکہ وعدہ خلافی میں بھی خاص میرا ہی ہاتھ رہتا ہے، اور ایسے موقع پر میں ہی جلدی نیت بدل دیتا ہوں. اس کے بعد شیطان یہ کہتا ہوا چلا گیا کہ افسوس، موسیٰ علیہ السلام کو وہ باتیں معلوم ہو گئیں جن میں آدمی اکثر مبتلا ہو جاتا ہے. بحوالہ احیاء العلوم جلد 3 صفحہ 265 تحفۃ النساء 223 5321. اللہ اکبر.